أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا نبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. لعنة الله على أعدائهم من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلى الله عليه محمد وعلى آله. قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے، جس آیت کریمہ کو میں نے اپنا سرنامہ کلام قرار دیا، جس میں خداوند عالم کا یہ ارشاد ہو رہا ہے، بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین دین اسلام ہے. خداوند عالم آپ تمام عزاداروں کو، آپ تمام مومنین کو اللہ دین اسلام پر قائم رکھے، اور آپ حضرات کو نیک توفیق عطا کرے، جس طرح سے آپ حضرات عزاداری میں شرکت کرتے ہیں، حصہ لیتے ہیں، اللہ آپ کے اس جذبے کو قائم رکھے، جوانوں کے جذبات کو قائم رکھے، اور اس کا اجر ائمہ طاہرین شہزادی فاطمہ زہرا عطا کریں گی. یہ دین وہ دین ہے کہ جسے جو اللہ کو پسندیدہ دین ہے، جس کی تبلیغ کے لیے 124,000 انبیاء آئے، جناب آدم، جناب نوح، جناب ابراہیم، تمام انبیاء اس دین کی تبلیغ کے لیے آئے. یقیناً جناب آدم اپنے زمانے میں کامیاب رہے، جناب نوح اپنے زمانے میں کامیاب رہے، جناب ابراہیم اپنے زمانے میں کامیاب رہے، لیکن مجھے کسی بھی زمانے میں یہ نظر نہیں آتا ہے کہ دین مکمل ہو گیا ہو، دین کامل ہو گیا ہو. یقیناً ہر زمانے میں، ہر دور میں نبی کامیاب رہے، لیکن کسی بھی زمانے میں یہ نظر نہیں آتا ہے کہ دین کامل ہو گیا ہو، دین مکمل ہو گیا ہو. تو یہ دین کہاں مکمل ہوا اور کب مکمل ہوا، یا آپ حضرات کو بہتر معلوم ہے کہ جب پیغمبر اسلام حج آخر سے واپس آ رہے تھے اور غدیر خم کے میدان میں جب پہنچے ہیں، تو آواز قدرت آتی ہے، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته.
اے رسول، جو پیغام ہم نے آپ کو دیا ہے اس پیغام کو تم لوگوں تک پہنچا دو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا تو گویا کار رسالت کا کوئی کام ہی انجام نہیں دیا۔ اللہ اکبر، کہ وہ ایسا کون سا کام ہے کہ آج تک پیغمبر اسلام نے جتنی بھی تبلیغ کی ہے، جتنے بھی احکامات پہنچائے ہیں، اگر اس کام کو انجام نہیں دیا تو سارے کے سارے کام بیکار ہو جائیں گے، جتنی بھی تبلیغ کی ہے وہ سب رائگاں ہو جائے گی، برباد ہو جائے گی۔ پہنچا دو، تو جب خداوند عالم کی طرف سے پیغمبر اسلام کو یہ حکم ملتا ہے تو مجھے تفصیل میں نہیں جانا ہے اور نہ ہی موقع ہے، اس وقت پیغمبر اسلام نے ایک جو حاجی جا چکے تھے انہیں واپس بلایا، جو آ رہے تھے ان کا انتظار کیا، ممبر تیار کرایا، اور اس کے بعد پھر ممبر پر جا کر کے اعلان کرتے ہیں، کس کا؟ مولا کائنات کی ولایت کا اعلان کرتے ہیں۔ من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا جب میں مولا ہوں اس کے یہ علی مولا ہیں۔ جیسے ہی پیغمبر اسلام نے مولا کائنات کی ولایت کا اعلان کیا، مولا کائنات کی ولایت کا اعلان کرتے ہی ایک مرتبہ اللہ کی جانب سے آیت نازل ہوتی ہے کہ اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم اسلام دینا، آج ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے، آج ہم نے تمہارے دین کو کامل کر دیا ہے، صلی اللہ علیہ محمد وآل محمد پر۔ تو یہ وہ دین اسلام ہے جو غدیر میں پائے تکمیل تک پہنچتا ہے، اور یہی دین اسلام ہے جس کو مٹانے کے لیے دنیا کوشش کر رہی تھی، معاویہ کوشش کر رہا تھا، یہاں تک کہ یزید کی حد تل امکان یہ کوشش تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے اس دین اسلام کو ختم کر دیا جائے اور جتنی ہی خراب چیزیں ہیں اس میں رائج کر دی جائیں۔ جب یزید نے یہ ارادہ کر لیا کہ ہم حسین سے بیعت لے کر کے جتنی بھی خراب چیزیں ہیں، شراب نوشی ہے، عیاشی ہے، جتنی بھی برائیاں ہیں وہ سب ہم اس میں رائج کر دیں گے، اور اس کے بعد پھر یزید یہ چاہتا تھا کہ یہ سب چیزیں رائج ہو جائیں، تو ایک مرتبہ اس نے ولید کو خط لکھا، ولید کو اس نے خط لکھا کہ حسین سے کہو کہ ہماری بیعت کرے، اور اگر نہیں کرتے ہیں تو ان کا سر قلم کر کے ہمارے پاس بھیج دیا جائے۔ 28 رجب کو آپ وہاں سے روانہ ہوتے ہیں۔ مختصر لفظوں میں آپ یوں سن لیجئے کہ جب ولید کے پاس یزید کا نامہ آتا ہے تو ایک مرتبہ ولید نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو طلب کیا، بلایا، بہن زینب کو حالات کی خبر ہے، بہن زینب کو حالات کی آگاہی ہے، زینب کہتی ہیں کہ بھیا ان درباریوں سے آپ ہوشیار رہیے گا، آپ تنہا نہ جائیے۔ حسین کہتے ہیں زینب ہمیں تنہا بلایا ہے، کہا نہیں، اگر ٹھیک ہے آپ دربار میں تنہا جائیے گا، مگر اپنے ساتھ آپ بنی ہاشم کو ساتھ ملے جائیے۔ چنانچہ بنی ہاشم آپ کے ساتھ میں ہوتے ہیں اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دربار میں داخل ہوئے۔ جب دربار میں داخل ہوئے تو مجمع وہاں بیٹھا ہوا ہے، کرسی نشین بیٹھے ہوئے ہیں، ایک مرتبہ سب نے استقبال کیا، امام کو بیٹھنے کی جگہ دی، امام جا کر کے بیٹھتے ہیں۔ ایک مرتبہ ولید نے یزید کا نامہ نکالا اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے پیش کیا، امام حسین نے اس نامے کو لیا اور پڑھنا شروع کیا۔
پڑھتے پڑھتے ایک مرتبہ جب آخری لائن تک پہنچتے ہیں، آخری سطروں تک پہنچتے ہیں، تو حسین مسکرانے لگتے ہیں. سارا مجمع وہاں حیران ہے، پریشان ہے کہ حسین جب آخری سطروں پر پہنچے تو مسکرا رہے ہیں. آخر اس میں کیا لکھا ہوا تھا؟ اس میں آخری لائن پہ، آخری سطروں میں یہ لکھا ہوا تھا کہ حسین سے بیعت لے لو، اور اگر حسین بیعت نہ کرے تو ان کا سر قلم کر کے بھیج دو. جہاں پر یہ لکھا ہوا تھا کہ ان کا سر قلم کر کے بھیج دو، تو حسین مسکرانے لگتے ہیں. حسین مسکراتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ میں تو اس باپ کا بیٹا ہوں کہ جس کا باپ موت سے کھیلا کرتا تھا، جس کا باپ موت سے کھیلا کرتا تھا. واللہ ابن ابی طالب اناسو بالموت من الطفل بصدی امه. مولائے کائنات یہ ہمیشہ کہا کرتے تھے، خدا قسم میں تو موت سے ایسا مانوس ہوں جیسا ایک بچہ اپنی ماں کے چھاتیوں سے مانوس ہوتا ہے. حسین کہتے ہیں کہ مجھے ڈرایا جا رہا ہے، جس کا باپ یہ کہتا ہو کہ یا تو میں موت کے اوپر جا پڑوں یا موت مجھ پر آ پڑے. اور جس کے خاندان کا یہ شیوا ہو، جس کا بچہ یہ کہتا ہو کہ موت تو ہمیں شہ سے زیادہ شیریں معلوم ہوتی ہے، اسے موت سے ڈرایا جا رہا ہے. اور یہ جملے میں آپ کو اور سنا دوں، چوتھے امام جب یزید کے دربار میں آتے ہیں، اور یزید جب قتل کرنا چاہتا ہے تو ایک مرتبہ چوتھے امام فرماتے ہیں کہ اتحدثنی بالقتل، القتل لنا عادت وکرامتنا شہادت. اے یزید، تو ہمیں قتل کرنا چاہتا ہے، قتل ہونا تو ہماری عادت ہے، شہادت تو ہماری میراث ہے، ہماری وراثت ہے، کرامت ہے. قرآن نے بھی بڑھ کر کے آواز دی، ان زعمتم انکم اولیاء اللہ من دون الناس فتمنوا الموت. اگر ولی بننا چاہتے ہو تو موت کی تمنا کرو. صلوا پہ محمد والے محمد. تو یہ امام حسین علیہ السلام ہے، اور اس نے جب امام حسین کے جملے سنے، اور اس کے بعد پھر امام نے ایک خطبہ دیا ہے، مختصر سے لفظوں میں امام نے خطبہ دیا ہے کہ ایہا الامیر، اے گورنر، تو جانتا کہ میں کون ہوں. ایہا الامیر، نحنو اہل بیت النبوہ، ہم اہل بیت نبوت ہیں، اہل بیت نبوت کے ہیں. اہل بیت نبی نہیں کہا ہے، اس لیے کہ بیت نبی جو ہوتا ہے وہ اینٹ گارے اور کھجور کی لکڑیوں کا بنا ہوتا ہے، لیکن امام فرماتے ہیں کہ ہم اہل بیت النبوت، نبوت کے گھر کے اہل ہیں. اور جس کے لیے اس کی بہت ہی تفصیل ہے کہ ان نبی لمنۃ النبوہ، ہر نبی نبوت کی اینٹ ہے، جس میں 124,000 انبیاء کی اینٹیں لگی ہوئی ہیں، اس کے اہل بتا رہے ہیں. ایہا الامیر، نحنو اہل بیت النبوہ. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ وما دین الرسالہ، ہم رسالت کی کان ہیں. جس طرح سے فیروزے کی کان ہوتی ہے، جس طرح سے عقیق کی کان ہوتی ہے، جس طرح سے سونے کی کان ہوتی ہے، اسی طرح سے فرماتے ہیں کہ ہم رسالت کی کان ہیں. یعنی جتنے بھی انبیاء اور مرسلین ہیں وہ سب ہم سے ہیں، فضائے نور ہم سے ہے. وہ مختلف الملائکہ، اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ ملائکہ کے آنے کی جانے کی جگہ ہم ہیں.
अरे हम हैं वो कि जहां पर मलाइका आते हैं। तुम अपने आप को गवर्नर कहते हो, कभी तुम्हारे यहां भी मलाइका आए? हम वो है कि जहां हमारे यहां मलाइका आते हैं, कभी चक्किया पीसने के लिए आते हैं, कभी लोरियां देने के लिए आते हैं, कभी झूला झुलाने के लिए आते हैं, कभी आयतें लेकर के आते हैं, कभी दर्दी बन करके आते हैं। हम वो हैं। वमादर रिसाला का मुख्तलिफुल मलाइका। और उसके बाद कहते हैं कि बिना फतहल्ला व बिना खतमल्ला, हम ही से इस सारी कायनात की इब्तिदा है, हम ही से इस सारी कायनात की इब्तिदा है और हमारे ही ऊपर दुनिया का खात्मा। ये मुख्तसर सा खुतबा था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। और उसके बाद जब यह खुतबा दिया है तो एक मरतबा वलीद और सारे दरबारी जो थे वो कहते हैं कि बेशक आपने सच कहा, आए हुसैन आपने सच कहा, और कल हम मस्जिद में लोगों को जमा करेंगे और आप वहां भी यही खुतबा दीजिएगा, आपका लोग साथ देंगे। और जब हुसैन चलने लगे तो एक मरतबा पुश्त पर मरवान बैठा हुआ था वो कहता है कि आज अगर हुसैन चले गए तो फिर तुम्हारे हाथ लगने वाले नहीं हैं। बस जैसे ये कहना था कि एक मरतबा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कैस की निगाहों से देखा और देखने के बाद कहा, यबन ज़रका अंता तक्तुलनी, ऐ नीली आंखों वाली माँ के बेटे तू मुझे कत्ल करेगा, तेरी ये मजार है, तेरी ये हिम्मत है। बस ये जैसे कहना था वैसे ही तमाम बनी हाशिम जो है वो दाखिल हो जाते हैं और अपना अपना किरदार पेश करते हैं। तो ये है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो दीन इस्लाम को बचाने के लिए आए थे। यजीद ये चाह रहा था कि दीन इस्लाम मिट जाए, यजीद ये चाह रहा था कि दीन इस्लाम ख़त्म हो जाए, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये मुसम्मम इरादा है कि किसी न किसी तरह से दीन इस्लाम बच जाए, चाहे तमाम कुर्बानियाँ ही क्यों ना देना पड़े। आज के दौर में, आज के समाज में लोग ये कहते हुए नजर आते हैं, करबला की जंग तो दो शहजादों की जंग थी। ये यजीद नवाज मुहर्रिक जो लिख रहे हैं कि करबला की जंग तो दो शहजादों की जंग थी, हालांकि वो दो शहजादों की जंग नहीं थी बल्कि वो दो नजरियात की जंग थी। एक नजरिया चाह रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह बाकी रहे, एक नजरिया चाह रहा था ला इलाहा इल्लल्लाह मिट जाए, एक नज़रिया चाह रहा था कुरान की तलावत बाकी रहे, एक नज़रिया चाह रहा था कुरान की तलावत मिट जाए, एक नज़रिया चाह रहा था मोहम्मद रसूलुल्लाह बाकी रहे, एक नज़रिया चाह रहा था मोहम्मद रसूलुल्लाह मिट जाए। तो अब आप ये न देखिए कि कौन कत्ल हुआ, तमाम उलमा से, तमाम लोगों से गुजारिश है कि ये न देखिए आप कि कौन कत्ल हुआ, किसने कत्ल किया, कौन कत्ल हुआ, किसने कत्ल किया, कौन किसका गला था, किसका सर था, किसका खंजर था, ये सब ना देखें, बल्कि जाइए और जा कर के अपनी अपनी मस्जिदों में देख लीजिए। अगर मस्जिदों से कुरान की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, अगर मस्जिदों से ला इलाहा इल्लल्लाह की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, अगर मस्जिदों से मोहम्मद रसूलुल्लाह की आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, तो आप समझ लीजिए कि माविया का बेटा हार गया है और अली इब्न अबी तालिब का बेटा जीत गया है। सलवात है मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। तो 28 तब को यह काफिला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का रवाना होता है दीन इस्लाम की हिफाजत के लिए, दीन इस्लाम को बचाने के लिए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कुर्बानियाँ पेश की हैं, अली अकबर को पेश कर दिया और मोहम्मद को पेश कर दिया, तमाम अंसार व अक्रबा सब को पेश कर दिया और उसके बाद फिर खुद अपनी कुर्बानी पेश कर दी। यहीं पर इक्तफा नहीं होती है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद
جناب زینب نے اس اسلام کے لیے اپنی چادر پیش کر دی، جناب زینب، جناب ام کلثوم نے کتنی قربانیاں دی ہیں، ذرا آپ غور کریں، وہ شہزادیاں جو کوفے کی شہزادیاں ہوا کرتی تھیں، ایک مرتبہ 11 محرم کو جب یہ لٹا ہوا قافلہ کوفے پہنچتا ہے اور صدر مقام پر جب پہنچتا ہے تو ایک مرتبہ جناب زینب نے جیسے ہی دیکھا تو جناب زینب نے کہا، ہاں یہی وہ کوفہ ہے کہ جہاں کہ میں شہزادی ہوا کرتی تھی، یہی وہ کوفہ ہے، میں برہنہ سر اس دروازے سے نہیں داخل ہوں گی۔ بس یہ کہنا تھا کہ ایک مرتبہ شیو نے تلوار لیا، آگے بڑھتا ہے اور آنے کے بعد کہتا ہے کہ اے زینب بھول جاؤ تم کہ تم یہاں کی شہزادی تھی، اب تم ہماری قیدی ہو، ہم جس طرح چاہیں گے تمہیں لے جائیں گے، جس طرح چاہیں گے تمہیں لے جائیں گے۔ ابھی رد و قد ہو ہی رہی تھی، ابھی گفتگو ہو ہی رہی تھی، ایک مرتبہ 3 سال کی ننھی سکینہ جناب زینب کی آغوش میں بیٹھی ہوئی تھی، ایک مرتبہ سکینہ جناب زینب سے سوال کرتی ہے، اے پھوپھی اماں یہ بتائیے کہ پچھلے زمانے میں کوئی صالح نبی بھی گزرے ہیں؟ کہا بیٹی صالح نبی گزرے ہیں۔ کہا اے پھوپھی اماں کیا ان کی کوئی ناقابی تھی جس کو ظالم قوم نے قتل کر دیا تھا؟ کہا ہاں ان کی ناقابی تھی، ظالم قوم نے قتل کر دیا تھا۔ کہا ان کا ایک بچہ تھا جس نے پہاڑ پر جا کر کے فریاد کی تھی اور اس قوم کے اوپر عذاب نازل ہوا تھا۔ جناب زینب فرماتی ہیں کہ ہاں بیٹا تھا، آخر تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ تو جناب سکینہ کہتی ہے اے بھوپھی اماں کیا میں ناقے صالح سے کم ہوں؟ اے بھوپھی اماں کیا میں ناقے صالح سے کم ہوں؟ ارے میں ان کے لیے بد دعا کرتی ہوں، آپ آمین کہیے، یہ ابھی ہلاک ہو جائیں گے۔ عزاداروں جیسے ہی سکینہ نے یہ جملے کہے، ایک مرتبہ جناب زینب کی نظر حسین کے سر پر پڑی، آنکھوں سے اشک جاری ہے، آواز آتی ہے اے بہن زینب، ارے جس طرح چاہے لے جائیں، آپ جائیے، ہماری محنتوں کو پامال نہ کیجیے۔ بس جناب زینب داخل ہوئی، عزاداروں آپ سنیں گے، کربلا سے کوفے تک، کوفے سے شام تک، ہر موقع کے اوپر، نوک نیزہ کے اوپر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر ہے، مگر نظریں جو ہیں وہ جناب زینب کے چہرے پر، نظریں جو ہے وہ جناب زینب کے چہرے کے اوپر ہیں۔ کہیں زینب گھبرا تو نہیں رہی ہے؟ کوئی بچہ راستے میں گرا شہید ہو گیا، زینب کو کہیں گھبراہٹ تو محسوس نہیں ہوئی؟ ارے بازاروں میں خطبہ دینا پڑا، کہیں لکنت تو محسوس نہیں ہوئی؟ ہر جگہ حسین کی نظریں جو ہیں جناب زینب کے اوپر ہیں۔ لیکن ایک موقع وہ آتا ہے کہ حسین اپنی آنکھوں کو بند کر لے ہیں۔ ارے وہ شام کا بازار تھا، شام کا بازار تھا، حسین نے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا، کیوں؟ اس لیے کہ شام کے بچے، بوڑھے، عورتیں، جوان سب نیا نیا لباس پہن کر کے تماشا دیکھنے گئے۔ تماشائیوں کا تماشا دیکھنے کے لیے آ رہے تھے، کوئی کہہ رہا تھا کہ کسی نے یزید کے اوپر خروج کیا تھا، انہیں گرفتار کر کے لایا جا رہا ہے، کوئی کیا کہہ رہا ہے، وہ کوئی کیا کہہ رہا ہے۔ یہ دیکھ کر کے منظر امام حسین کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، کیا شام کا بازار ہے، میری زینب بے مقلو چادر ہے۔ وہ جناب زینب نے جیسے ہی یہ دیکھا کہ بھیا کی نظریں بند ہو گئی، ایک مرتبہ زینب کہتی اے بھیا میں نے تمہارے وقت تو نظریں نہیں بند کی تھی، تم لاشوں کو لاتے رہے، بہن دیکھتی رہی،
ए भैया तुम अली अकबर के सीने पर बरसी का फल खाते देखते रहे, ये बहन देखती रही, और मोहम्मद के लाशें लाते रहे, ये बहन देखती रही, अली असगर के गले पर तीर लगता रहा, ये बहन देखती रही, आखिर मेरी बारी तुमने क्यों आंखें बंद कर ली। ए भैया अरे तुमने यजीद को मिटा दिया है, अब ज़ैनब की बारी है, यजीदियत को ना मिटा दे तो ज़ैनब नाम नहीं। हाय ज़ैनब, ज़ैनब वो है कि जिन्हें उम्मुल मसायब कहा जाता है, और एक लकब और है जनाब ज़ैनब का, वो क्या लकब है? ज़ैनब वो है कि जो मुसीबतों का काबा है, कि जिनके गिर्द मुसीबतें तवाफ करती हैं, मुसीबतों का काबा है लकब ये भी है जनाब ज़ैनब का, जिसके गिर्द मुसीबतें तवाफ करती हैं। आह कितनी मुसीबतें जनाब ज़ैनब ने उठाई हैं, जनाब ज़ैनब ने कितनी मुसीबतें बर्दाश्त की हैं, ज़रा आप सोचिए। बचपन का ज़माना है, दो या तीन साल का सीन है। एक मरतबा पैगंबर इस्लाम मुसल्ले आज़म का रोज़ाना का ये दस्तूर है कि फातिमा ज़हरा के दर पर आते हैं और आकर के सलाम करते हैं, रोज़ाना नमाज फज्र के बाद आते हैं और आकर के कहते हैं, सलाम करते हैं, और रोज़ाना कोई ना कोई, कभी हसन आते हैं दरवाज़ा खोलते हैं इस्तकबाल करते हैं, कभी हुसैन आते हैं दरवाज़ा खोलते हैं इस्तकबाल करते हैं। एक दिन जब पैगंबर इस्लाम आए तक मरतबा जनाब ज़ैनब आती हैं और आने के बाद दरवाज़ा खोलती हैं, तो जैसे ही जनाब ज़ैनब को पैगंबर इस्लाम ने देखा, हाय बेटी तुम क्यों दरवाज़े पर आ गई, तुम क्यों यहाँ पर आ गई? जनाब ज़ैनब कहती है कि ए नाना रसूल अल्लाह, हमने ख्वाब देखा है, अम्मा ज़हरा ने कहा है कि जाइए और जाकर के अपने नाना से इसकी ताबीर मालूम कीजिए, मैं उसकी ताबीर मालूम करने के लिए आई हूँ। अरे बुलाया, सामने पैगंबर इस्लाम बैठे, जनाब ज़ैनब अपना ख्वाब बयान करती हैं, जनाब ज़ैनब कहती हैं कि नाना रसूल अल्लाह, मैंने ख्वाब देखा कि एक जंगल है, एक बियाबान है, जहाँ मैं तन्हा हूँ, मेरा कोई सहारा नहीं है, और सियाह आंधियाँ चल रही हैं, तेज़ आंधियाँ चल रही हैं, इतनी तेज़ आंधी चल रही है कि मैं उड़ जा रही हूँ, मेरे पैर उखड़े जा रहे हैं, कि अचानक मैंने एक दरख्त का सहारा लिया, मगर एक तेज़ आंधी चली, वो दरख्त भी उखड़ जाता है, फिर मैंने देखा दूसरा दरख्त है, मैंने उसका सहारा लिया, फिर एक तेज़ आंधी चली, वो दरख्त भी उखड़ गया, उसके बाद फिर मैंने तीसरे दरख्त का सहारा लिया, एक तेज आंधी चली और ऐसी आंधी चली, एक दरख्त वो भी उखड़ गया। अब जनाब ज़ैनब फरमाती हैं कि नाना, अब दूर दूर तक मेरा कोई सहारा, अब दूर दूर तक मेरा कोई सहारा नहीं है, आंधियाँ चल रही है, और उसके बाद फरमाती है कि एक ऐसी हवा चली, मेरे सर से चादर उतर। एक ऐसी हवा चली कि मेरे सर से चादर उतर गई, आ मेरा कोई सहारा नहीं है, लको दक सहरा है। एक मरतबा पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कि हाँ बेटी, एक ज़माना आएगा कि करबला का मैदान होगा और तुम्हारे सर से चादरें छीनी जाएंगी। तो ये है जनाब ज़ैनब, इतनी मुसीबतों को बर्दाश्त कर के यहाँ तक के अब कैद खाने में दाखिल होती है, कैद खाने नहीं
نہیں بلکہ دربار میں داخل ہوتی ہیں. جب دربار میں داخل ہوئیں تو کیا دیکھا کہ کرسی نشین بیٹھے ہوئے ہیں، 700 کرسی نشین ہیں، اور یزید ملعون ہے جو شراب نوشی کر رہا ہے، جو شراب پی رہا ہے، اور تخت کے نیچے تشت میں حسین کا سر رکھا ہوا ہے، حسین کا سر رکھا ہوا ہے، اور جو بھی شراب بچتی ہے اس تشت میں پھینک دیتا ہے بیت کی لکڑی سے. ازادارو، بیت کی لکڑی سے اس دندان مبارک پہ اذیت پہنچاتا ہے. ایک مرتبہ ایک صحابی رسول ابو برزہ اسلمی، انہوں نے جیسے دیکھا کہا یزید تو یہ کیا کر رہا ہے، میں نے خود دیکھا ہے پیغمبر اسلام کو ان کے دندان مبارک کو بوسا لیا کرتے تھے اور یہ کہا کرتے تھے یہ جوانان جنت کے سردار ہیں، ان کے قاتل واصل جہنم ہوں گے. اسے باہر نکال دیا گیا. عزادارو، قید خانہ ہے، بیویاں قید خانے میں، اس کے بعد پھر قید خانے کی زندگی گزار رہی ہیں، یہاں تک کہ اب یہ قافلہ رہائی کی منزلوں پر آتا ہے. جب یہ قافلہ رہا ہوتا ہے، بس آخری فقرے ہیں، اللہ آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے. جب یہ قافلہ شام سے چھوٹتا ہے تو سنیں گے آپ، جب یہ قافلہ کربلا سے چلا تھا تو 65 یا 64 بیویاں تھیں، 48 بچے تھے، 53 سواریاں تھیں، 53 اونٹ تھے. لیکن جب یزید کے پاس سے جب یزید کہتا ہے زین العابدین سے، اب تمہیں کتنی سواریوں کی ضرورت ہے؟ جب رہائی ہوتی ہے تو یزید سوال کرتا ہے کہ اب تمہیں کتنی سواریوں کی ضرورت ہے؟ تو ایک مرتبہ امام فرماتے ہیں اے ملعون، تو نے تو ہمارے بڑے گھر کو تباہ کر دیا، اب تو ہمیں صرف اور صرف 3 اونٹوں کی ضرورت ہے. سعلم الذين سلموا يمن قلبي ينقلبون الہی بحق محمد وال محمد مریض ان کے شفاء کاملہ عطا فرما، الہی بحق محمد وال محمد جو غریب ہیں ان کی غربت کو دور فرما، الہی بحق محمد وال محمد ہماری مختصر سی اعضاء کو ہماری عبادات کو قبول فرما، الہی بحق محمد وال محمد تمام نوجوانوں کو اور جو بھی اس کام کو انجام دینے والے ہیں، اس عزا میں شرکت کرنے والے ہیں، خداوند عالم ان کو قائم و دائم رکھ، ان کی عمروں میں اضافہ فرما، رزق میں اضافہ فرما، الہی بحق محمد وآل محمد ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہمیں ان کے انصار و شمار فرما.